Assalamu alaikum. Second year English, chapter Pakistan and the Modern World. A speech delivered by Liaquat Ali Khan at Kansas University, USA in 1950. In the previous lecture, we have discussed the introduction of this chapter. I have told you our veteran leader, first Prime Minister of Pakistan, Nawab Liaquat Ali Khan, highlighted 7 key features in this chapter. The previous 2 we have already discussed. The third point is what is the meaning of real freedom for the common man. आम आदमी के लिए हकीकी आज़ादी रियल फ्रीडम क्या है. What is the first duty of Pakistanis as a free people. एक आज़ाद कौम की हैसियत से पाकिस्तानियों की क्या ज़िम्मेदारी है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्या ड्यूटी है. ये सवाल बोर्ड में घुमाकर इस तरह भी पूछा गया, व्हाट आर द डिमांड्स ऑफ फ्रीडम. आज़ादी की का क्या मुतालबा है, आज़ादी की क्या शर्त है. फ्रीडम डज नॉट डिसेंड अपॉन पीपल, लिबर्टी डज नॉट डिसेंड अपॉन पीपल. आज़ादी लोगों पर मनुसलवा की तरह उतारी नहीं जाती. पीपल मस्ट हैव टू रेज देमसेल्फ टू इट. लोगों को इस काबिल बनना पड़ता है कि वो आज़ादी को डिज़र्व करें. देन इट विल ब्रिंग फ्रूट. तब आज़ादी का फ़ायदा होता है. अगर हम पाकिस्तान बनाने के बाद पाकिस्तान की तरक्की की खुशहाली के लिए जद्दोजहद न करेंगे तो फिर हम हकीकी आज़ादी हासिल न कर सकेंगे. फ्रीडम डज नॉट मेयरली मीन ओनली फ्रीडम फ्रॉम फॉरेन डोमिनेशन. लियाकत अली खान कहते हैं आज़ादी का मतलब सिर्फ गैर मुल्की तसल्लुस से आज़ादी नहीं है कि अंग्रेज़ आका चला गया और हिंदू मेजॉरिटी हम पर काबिज हो गई. फ्रीडम मीन्स फ्रीडम फ्रॉम वांट, फ्रीडम फ्रॉम हंगर, फ्रीडम फ्रॉम डिजीज़, फ्रीडम फ्रॉम इलिटरेसी, फ्रीडम फ्रॉम इकोनॉमिकल क्राइसिस. आज़ादी का मतलब ये है कि आम इंसानों को बुनियादी हुकूक, बेसिक राइट्स हासिल हो. फ्रीडम फ्रॉम वांट, फ्रीडम फ्रॉम हंगर, फ्रीडम फ्रॉम डिजीज़, फ्रीडम फ्रॉम इलिटरेसी, फ्रीडम फ्रॉम अनएम्प्लॉयमेंट. यानी सिर्फ गवर्नमेंट आज़ाद ना हो बल्कि लोग भी आज़ाद हो. और लोग आज़ाद जब होंगे जब उन्हें बुनियादी हुकूक, रोटी कपड़ा और मकान, रोज़ी रोटी के ज़रिए हासिल होंगे. आइए देखते हैं लियाकत अली ख़ान के इस पॉइंट ऑफ व्यू को. लियाकत अली ख़ान, व्हाट इज़ द रियल मीनिंग ऑफ फ्रीडम फॉर द कॉमन मैन. आम आदमी के लिए आज़ादी का मफ़हूम क्या है. व्हाट इज़ द फर्स्ट ड्यूटी ऑफ पाकिस्तानी एज अ फ्री पीपल. ये सवाल घुमा कर इस तरह पूछते हैं व्हाट आर द डिमांड्स ऑफ फ्रीडम. आज़ादी हमसे क्या मुतालबा करती है. इन तीनों सवाल का जवाब यही रहेगा. इसको इस तरह कंपोज किया गया है कि ये तीनों सवालात को हाईलाइट कर रहा है जो बोर्ड ने बार बार. मैं इसको स्टार क्वेश्चन कह सकता हूँ क्योंकि ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है इस चैप्टर का. लियाकत अली खान एनालाइज करते हैं, जायज़ा लेते हैं, तज़िया पेश करते हैं दैट फ्रीडम ओनली फ्रॉम फॉरेन डोमिनेशन, FOREIGN, बैरूनी तसल्लुत. डोमिनेशन is an outward idea, outward, out fashion, backward idea, दकियानूसी आइडिया. फॉर द कॉमन मैन, आम आदमी के लिए फ्रीडम से मुराद है, फ्रीडम मीन्स टू अवेल द बेसिक राइट. आम आदमी के लिए आज़ादी का मतलब यह है कि वो अपने बुनियादी हुकूक हासिल कर सके. उसे शेल्टर या छत हासिल हो, उसे रोज़ी रोटी हासिल हो. फ्रीडम मीन्स फ्रीडम फ्रॉम इग्नोरेंस. हुकूमतें आवाम को नज़रअंदाज न करें,
حکومتیں عوام کو بنیادی سہولیات فراہم کریں. فریڈم فرام ڈیزیز، وہ بیماریوں سے آزاد ہو، یعنی اسے ہیلتھ پروویژن ملے، صحت عامہ کی سہولیات ملے. فریڈم فرام الٹریسی، اسے بیسک ایجوکیشن کے مواقع میسر ہوں، تعلیم کے بہتر تعلیم کے مواقع میسر ہوں، ایلیمنٹری لیول پر، انٹرمیڈیٹ لیول پر، ہائر ایجوکیشن لیول پر، پروفیشنل لیول پر، اکیڈمک لیول پر. فریڈم فرام پاورٹی، وہ ہنگر، بھوک اور اسٹارویشن سے آزاد ہو. فریڈم فرام ان امپلائمنٹ، وہ بے روزگاری سے آزاد ہو. تب آزادی صحیح معنوں میں آزادی کہلانے کی مستحق ہوگی. If human rights are not given، اگر عوام کو بنیادی سہولتیں، انسانی حقوق، بنیادی حقوق نہ دیے گئے، there is the lacking of freedom، تو سمجھو آزادی میں کوئی نقص ہے، کوئی فلا ہے. It is the اب سوال کا دوسرا حصہ، what is the first duty of Pakistanis as a free people، یا what are the demands of freedom. It is the foremost، FORE، اولین. It is the foremost duty of every Pakistani، یہ ہر پاکستانی کا اولین فرض ہے، پہلا فرض ہے، to maintain their freedom، کہ وہ اپنی آزادی کی حفاظت کریں. through constant vigilance، مسلسل نظر رکھیں کہ کوئی ہمارے وسائل کا غلط استعمال تو نہیں کر رہا ہے، کوئی پاکستان کی دولت غلط استعمال تو نہیں کر رہا ہے، کوئی لوٹ مار تو نہیں کر رہا ہے، لوٹنگ تو نہیں ہے، کرپشن تو نہیں ہے. منرل ریسورسز، واٹر ریسورسز، انرجی ریسورسز صحیح طریقے سے ڈسٹریبیوٹ ہو رہے. کانسٹنٹ ویجیلنس رکھے، کڑی نظر رکھے. ہارڈ ورک اینڈ ڈیووشن، پاکستانی قوم محنت کریں، قربانیاں دیں اپنے وطن کی ترقی کے لیے. they should prove to deserve this freedom، تب انہیں ثابت کرنا ہوگا کہ وہ آزاد قوم کہلانے کے مستحق ہیں. اپنے عمل سے پریکٹیکلی ثابت کریں، ڈیووٹ کریں، ہارڈ ورک کریں، آنیسٹی شو کریں، کنٹریبیوٹ کریں وطن کی پروگریس اور ڈیولپمنٹ میں. بینگ اے ڈاکٹر، بینگ اے انجینئر، بینگ اے مینیجر، وہ اپنا پارٹ، بینگ اے آرمی آفیسر، وہ اپنا پارٹ ادا کریں، وہ کسی قربانی سے دریغ نہ رکھیں. they should prove to deserve this freedom، unless otherwise they would disgrace free men and women all around the world. اور اگر وہ ایسا نہیں کریں گے، اگر پاکستان ترقی نہیں کرے گا، اگر وہ اسی طرح لمٹنگ وے میں سسکتا ہوا، لنگڑاتا ہوا چلے گا، وہ ہمیشہ غیر ترقی یافتہ رہے گا، خدا نہ کرے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے آزادی کا حق ادا نہیں کیا. بحیثیت قوم، it is our foremost duty to contribute in the progress of our country. دامے درمے سخنے، ہم پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں. اسٹوڈنٹس کا کردار ہے، اساتذہ کرام کا کردار ہے، لیڈروں کا کردار ہے، معماروں کا کردار ہے، مسیحاؤں کا کردار ہے. ہر شخص اپنی اپنی فیلڈ میں مخلص ہو، اپنی ڈیوٹی کو بہتر طریقے سے انجام دے، تو یقیناً انشاءاللہ پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا. پیوستہ رہ شجر سے امید بہار ہے. نیکسٹ کوشچن، واٹ از مین بائی سینتھیسس؟ سینتھیسائز کرنا، مصنوعات کی تیاری، بنانا، کمپوز کرنا. واٹ سینتھیسس لیاقت علی خان بلیوز نیسیسری فار پاکستان؟ دیکھیے پچھلے کوشچن میں ایک کوٹیشن شامل کی ہے جو لیاقت علی خان کا ہی جملہ ہے کہ our first duty is to ourselves، ہماری پہلی ڈیوٹی ہم پر ہے، ہماری قوم پر ہمارا فرض ہے. میرا حق میری امت پر، میری قوم پر ہے، میرے پاکستانیوں پر ہے. I do not say in any spirit of selfishness، میں یہ بات کسی سیلفشنس یا شیوانزم کے تحت نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ ہمیں سیلف لیس ہو کر، ڈیووٹڈ ہو کر پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. اب اگلا سوال ہے
سینتھیسس سے کیا مراد ہے؟ کیا سینتھیسس لیاقت علی خان سجیسٹ کرتے ہیں، پرسکرائب کرتے ہیں، نیسیسری بلیو کرتے ہیں پاکستان کے حوالے سے؟ اکارڈنگ ٹو لیاقت علی خان، سینتھیسس ریفرز ٹو اے بلینڈ، ایک مکسچر ہے، a combination of old religious faith، ہم اپنے روایتی اقدار پہ قائم رہیں، ہم اپنے مذہبی عقیدوں پر مضبوطی سے قائم رہیں، ہم اپنی اخلاقی قدروں پر مضبوطی سے قائم رہیں، ہم اپنی ٹریڈیشنل ویلیوز کو نظر انداز نہ کریں۔ دو فیکٹر استعمال کیا ہے لیاقت علی خان نے۔ پہلا فیکٹر یہ کہتا ہے کہ ہم اپنے مذہب سے جڑے رہیں، اللہ کی عبادت کیجئے، نماز پڑھیے، روزے رکھیے، زکوٰۃ دیجئے، حقوق العباد ادا کیجئے۔ یعنی پہلا فیکٹر یہ ہے کہ ہمیں اپنی مورل ویلیوز، اخلاقی اقداروں کو، ٹریڈیشنل اسپیکٹس کو، روایتوں کو اور مذہبی عقیدوں پر مضبوطی سے کاربند رہنا ہوگا کہ یہ ہماری بنیاد ہے۔ لیکن دین اور دنیا دونوں میں میزان قائم کرنا ہوگا، اور اس کے لیے ہمیں اپنے مضبوط مذہبی عقائد کے ساتھ، اپنی عبادت اور ریاضت کے ساتھ ماڈرن سائنٹیفک ٹیکنیکس اور انڈسٹریل پروگریس کو بھی اپنانا ہوگا۔ اولڈ اور نیو، ماڈرن، اولڈ کیا ریلیجیس فیتھ، اولڈ کیا مورل ویلیو، اولڈ کیا ٹریڈیشنل اسپیکٹ، اور نیو کیا ہے، ماڈرن کیا ہے، سائنٹیفک ٹیکنیکس اور انڈسٹریل پروگریس، وچ گارنٹی، جو ضمانت دیتی ہے ٹو پروگریس۔ اگر ہم اپنے قدیم مذہبی روایات کے ساتھ ساتھ جدید سائنسی علوم اور ٹیکنیک سے بھی بہرہ ہوں گے، انڈسٹریل پروڈکشن کو بھی اپنائیں گے، تو یہ ضمانت ہے پروگریس کی اس دنیا میں، اور ہم کمپیٹ کر سکیں گے، کمپٹیشن میں آ سکیں گے، مقابلہ کر سکیں گے ود ایڈوانس کنٹریز۔ ہم بیکورڈ نہیں رہ جائیں گے، ہم لیکنگ نہیں رہ جائیں گے۔ اے کنڈیشن آف سروائیول، یہ ہمارے بقا کی ایک شرط ہے، بقا کے لیے ایک شرط ہے، اینڈ ٹو کنٹریبیوٹ پیس، اور ہم اس قابل ہوں گے کہ دنیا کی بقائے امن میں اور دنیا کی پروگریس میں اپنا کردار ادا کر سکیں گے۔ تو لیاقت علی خان کے مطابق، اکارڈنگ ٹو لیاقت علی خان، synthesis refers to a combination of old religious faith and modern scientific techniques. Is that clear? نیکسٹ ہمارا جو پانچواں فیچر ہے، what does لیاقت علی خان put forward as the two main duties of the western world؟ لیاقت علی خان اپنی تقریر میں کینساس یونیورسٹی یو ایس اے میں اب ویسٹرن ورلڈ کو، یورپی ممالک کو اور امریکہ کے اکابرین کو یہ احساس دلا رہے ہیں کہ آپ کی مورل سپورٹ، آپ کی سائنٹیفک سپورٹ، آپ کی ٹیکنیکل سپورٹ نوزائیدہ ممالک، نیو ایمرجنگ کنٹریز کے لیے ہونی چاہیے۔ یہ دنیا لنگڑی رہے گی، لمپنگ رہے گی، اس وقت تک ریئل پروگریس نہیں کر سکے گی جب تک کہ تمام ممالک گڈ پیس پر نہ آ جائیں، ماڈرنائزیشن کی طرف نہ آ جائیں۔ ایز سجیسٹڈ بائی مسٹر لیاقت علی خان، فرسٹ ڈیوٹی، کتنی ڈیوٹی دے رہا ہے؟ 2 ڈیوٹیز اسائن کر رہا ہے۔ لیاقت علی خان ویسٹرن ورلڈ کو 2 ڈیوٹیز اسائن کر رہا ہے۔ فرسٹ کیا کہتے ہیں؟ فرسٹ ڈیوٹی آف ویسٹرن ورلڈ از ٹو آنر انڈیپینڈنس اینڈ ڈیموکریسی آف ینگ نیشن، کہ نئی آزاد ہونے والی قوموں کی آزادی کی قدر کی جائے، ان کے جمہوری اقدار کی قدر کی جائے، انہیں پنپنے کا موقع دیا جائے، انہیں ترقی کا موقع دیا جائے۔ سیکنڈلی، ویسٹرن ورلڈ شیئر کرے اپنا گریٹ فنڈ آف نالج اور ایڈوانسمنٹ اور ٹیکنیکل سپورٹ ود دیم، یعنی وہ قومیں جو آزاد ہو رہی ہیں، وہ قومیں
नौज़ायदा मुमलिकत जैसे पाकिस्तान है, 14 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ, तो पाकिस्तान को वेस्टर्न वर्ल्ड के टेक्निकल सपोर्ट की, फंड ऑफ नॉलेज की ज़रूरत है। वो शेयर करे वेस्टर्न वर्ल्ड उनके साथ, उनको सपोर्ट करे विद देम फॉर द सेक ऑफ पीस एंड प्रोग्रेस इन दिस वर्ल्ड। और ये ज़रूरी है इस दुनिया के बक़ाए अमन और तरक्की के लिए कि अगर दुनिया की अक्सरियत जो आबादी है वो पसमानदा रह जाएगी तो दुनिया तरक्की नहीं करेगी, दुनिया में बैलेंसिंग कायम नहीं होगी। तो लियाकत अली ख़ान वेस्टर्न वर्ल्ड की फ़र्स्ट ड्यूटी असाइन करते हैं कि वो ऑनर दें इंडिपेंडेंस और डेमोक्रेसी ऑफ द यंग नेशन को। सेकेंडली, टू शेयर द ग्रेट फंड ऑफ नॉलेज एंड टेक्निकल सपोर्ट विद देम फॉर द सेक ऑफ पीस एंड प्रोग्रेस इन दिस वर्ल्ड एंड कॉन्स्टिट्यूट सपोर्ट मेजर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन, क्योंकि दुनिया की बड़ी आबादी उन ममालिक पर मुश्तमिल है जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद आज़ाद हुए हैं। हिंदुस्तान है, पाकिस्तान है और दूसरे ममालिक हैं, और वो उन ममालिक को वेस्टर्न वर्ल्ड के टेक्निकल एडवांसमेंट और कंसल्टेंसी की ज़रूरत है ताकि दुनिया जो है वो तरक्की की शाहराह पर गामजन हो सके। लिहाजा उन्हें अपने सबसे पहले तो वो उनकी आज़ादी की हिफाजत में किरदार अदा करें, वो उनके तहफ़्फ़ुज़ में किरदार अदा करें, वो उनके डेमोक्रेटिक राइट्स में किरदार अदा करें, वो उनके इंडिपेंडेंस को, आज़ादी की कदर करें, आज़ादी पामाल ना करें, उनको सब्जुगेट ना करें, उनको डोमिनेट ना करें। और दूसरा ये कि वो फंड ऑफ नॉलेज और टेक्निकल सपोर्ट, अपनी एडवांसमेंट जो है वो उनके साथ शेयर करें ताकि दुनिया की एक बड़ी आबादी तरक्की की शाहराह पर गामजन हो सके। हील द सिक, जो बीमार हैं उनको इलाज करो। क्लीन द लेपर, जो ज़ख़म है उनके ज़ख़्मों पर मरहम रखो। फ्रीली यू हैव गिवन, खुदा ने बेशुमार नेमतों से नवाजा। फ्रीली गिव टू अदर, तुम दूसरों को भी उसमें शरीक करो। ये कोटेशन इस चैप्टर से हस्बे हाल है। हमने पाकिस्तान एंड द मॉडर्न वर्ल्ड के हवाले से 5 अहम तरजीहात जो है वो कवर की और डिस्कस किया। हिंदुस्तान के लोग क्यों हिंदुस्तान के मुसलमान क्यों हिंदुओं के साथ मुतहदा हिंदुस्तान में रहना ना चाहते थे। फिर हमने शेयर किया कि लियाकत अली ख़ान हिंदू और मुस्लिम बिलीफ्स के क्या डिफरेंसेस जो है हाईलाइट कर रहे हैं। तीसरा पॉइंट डिस्कस किया कि कॉमन मैन के लिए रियल फ्रीडम क्या है और पाकिस्तानीज़ की फ़र्स्ट ड्यूटी एज अ फ्री पीपल क्या है। चौथा पॉइंट डिस्कस किया कि सिंथेसिस क्या है और लियाकत अली ख़ान पाकिस्तान के लिए क्या सिंथेसिस नेसेसरी बिलीव करता है। पांचवा पॉइंट डिस्कस किया कि वेस्टर्न वर्ल्ड की 2 मेन ड्यूटीज़ पाकिस्तान या न्यूली इंडिपेंडेंट स्टेट्स के लिए क्या है। जज़ाकल्लाह, थैंक यू।